بسم الله الرحمن الرحيم. کہ اللہ کے رسول کی عظمت کا راز چھ چیزوں میں تھا، اور چھ چیزیں مسلمان کو اختیار کرنی چاہیے، اور یہ وہ چھ چیزیں ہیں جن کی نشاندہی حدیث کر رہی ہے. اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بطور وزیر بن کے، بطور مشیر بن کے اللہ کے رسول کے سامنے یہ مشورہ رکھا تھا کہ آپ کیوں پریشان ہیں؟ واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ کی قسم آپ کو اللہ پوری زندگی شرمندہ نہیں ہونے دیں گے، آپ کو کبھی پریشانی نہیں آئے گی. اخزی یخزی کا مطلب ذلیل کرنا بھی ہے، اللہ آپ کو ذلیل نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کے اندر کون کون سی صفات ہیں؟ انک لتصل الرحم، آپ تو رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرتے ہیں. وتحمل الکل، آپ لوگوں کے بوجھ اٹھاتے ہیں. تصدق الحدیث، آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں. وتکسب المعدوم، آپ جو کما نہیں سکتا اس کو کما کے دیتے ہیں. وتقر الضعیف، آپ بڑے مہمان نواز ہیں. وتعین علی نوائب الحق، معاشرے کے کسی بھی فرد کو اگر کوئی مصیبت آتی ہے تو سب سے پہلے آپ ہی اس کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں. یہ چھ چیزیں جس شخص کو نصیب ہو جائیں، اللہ عز و جلال اس کو ایک تو نبوی منہج عطا کر دیتے ہیں، دوسرا زندگی بھر وہ نہ تو شرمندہ ہوگا نہ ذلیل ہوگا.